اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ناظرین، آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ یہ سزوکی بولان ہے 2019 ماڈل، اور کچھ لوگوں نے جیسے تیار کرواتے ہیں، بڑے بڑے شوقین لوگ ہوتے ہیں، تو یہ بھائی ایک ہمیں ملے ہیں، انہوں نے گاڑی ماشاءاللہ تیار کروائی، اور بالکل ڈیسنٹ، بہت ہی سادہ، اور جیسے کہتے ہیں کوئی کسی قسم کی اوور نہیں ہے گاڑی، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل اسی طرح سے ہے، کوئی اس میں ایکسٹرا کوئی فوٹو ریسٹ وغیرہ کوئی چیزیں ایکسٹرا نہیں لگائی گئیں، اور بالکل سادی ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے بیک سے بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں کچھ اوور نہیں ہوا، کوئی اوور رائٹنگ اوپر نہیں ہوئی، الائے رم بھی نہیں لگے ہوئے، ون بالکل سادہ گاڑی ہے، مگر یہ سادہ گاڑی اپنی لک میں جو ہے نا ساری گاڑیوں سے بے مثال ہے۔ میں آپ کو انٹیریئر دکھاتا ہوں اس کا، دیکھیں یہ انٹیریئر اس کی، یہ سیٹ ہیں اس کی کیبن کی، پچھلی سیٹس آپ دیکھیں کہ کیا خوبصورتی کے ساتھ ڈیزائن کی گئی ہیں، اور ایون کہ جو پیسنجر پیچھے والی سیٹ پہ جانے والے ہیں ان کو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھیں یہ خود تیار کروائی ہیں انہوں نے، اسپیشل سیٹس وغیرہ تیار کروائی ہیں، اور یہ دیکھیں یہ سیٹ یہاں اس کو نیچے کیا، اور یہ پیچھے پچھلا بندہ ایزیلی جا سکتا ہے۔ اور اسپیشل بات جو میں نے اس کے اندر نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ اس کا انٹیریئر اور انتہائی خوبصورتی کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا ہے انٹیریئر بھی، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا چھت بالکل کوئی اوور نہیں ہے، اور بالکل سادہ انداز میں ہے تیار ہوئی ہے گاڑی۔ اور سب سے خوبصورت بات اس میں اس کا ڈیش بورڈ ہے، ڈیش بورڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاءاللہ کتنا خوبصورت ہے۔ ان سے ہماری بات ہوئی ہے، بھائی سے انہوں نے بتایا کہ یہ پینٹ کروایا گیا ہے اس کو، اور اس کا کلوز لک بھی میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں آپ، نہایت خوبصورتی کے ساتھ جو ہے نا اس کو بنایا گیا ہے، پینٹ کیا گیا ہے ایون، اور کچھ اوور نہیں اس میں نظر آ رہا۔ آپ اگر ایسے ہی کچھ لوگ اگر مل جائیں میرے خیال میں سزوکی کمپنی والوں کو بھی، ان کو بتائیں کہ یہ دیکھیں آپ کس طرح سے ڈیزائن کیا جاتا ہے، اگر وہ اس طرح سے کم از کم سادے انداز میں بھی اگر اس کو کریں، تیار کریں، تو گاڑی ماشاءاللہ لک بن جاتی ہے اس کی۔ یہ اس کی فرنٹ سیٹس آپ دیکھ سکتے ہیں، نہایت ہی کمفرٹیبل سیٹس ہیں، اور بہت خوبصورت ماشاءاللہ یہ پورا ویو اس کا، آپ انٹیریئر کا پورا روم جو آپ دیکھیں۔ یہ ابھی ہم آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ان بھائی سے ہی ملاقات کرواتے ہیں، ان سے آپ کو انفارمیشن لے دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ سے کہتے ہیں چلیں کہ ہمارا چینل ہے یوٹیوب کا، ٹیکس لائن واک اینڈ، اور اس کے اندر اس کو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور مزید ان شاء اللہ تعالیٰ اسی طرح کے ویڈیوز آپ کے پاس لے کر آئیں گے ہم لوگ، اور کچھ اسی طرح کے مختلف ڈفرینٹ اور یونیک آئیڈیاز، جس سے اگر آپ یوز کرتے ہوئے آپ کی گاڑی کوئی اوور بھی نہیں لگے گی، اور ماشاء اللہ خوبصورتی آ جائے گی۔ میں ان بھائی کی طرف کیمرہ لے کے جاتا ہوں، ان سے بات کرواتا ہوں آپ کی۔ جی سر، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ اچھا، یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی ماشاءاللہ یہ گاڑی ہے، انتہائی خوبصورت ہے، اور یہ آپ نے ماشاءاللہ تیار کرائی ہے بڑی سادے انداز میں، تو تھوڑا سا بتائیں گے گاڑی، آپ کا نام کیا ہے، کہاں سے آئے ہیں آپ؟ میرا نام ارشد ہے، میں آزاد کشمیر سے آیا ہوں۔ ماشاءاللہ آزاد کشمیر سے یہ بھائی آئے ہیں ادھر، یہاں پہ خضر ڈیکوریشن ہے، یہاں پہ بالکل بلال مسجد کے بالکل اپوزٹ سائڈ پہ ان کے پاس آئے ہیں ڈیکوریشن کے لیے یہ۔ اور ابھی تک کتنا خرچہ کر چکے ہیں آپ گاڑی پہ؟ تقریباً یہ سارا خرچہ 13.5 لاکھ ہو گیا۔ 13.5 لاکھ روپے اس کے اندر گاڑی کی قیمت بھی انکلوڈ ہے، اور یہ باقی چھوٹا موٹا خرچہ جو ہے سارا جو ہے نا 50,000 اور رہتا ہے۔ اچھا، ان کا مطلب اور بھی ارادہ ہے کہ 50,000 روپے اور لگائیں گے، اور کوئی اوور ڈیکوریشن کا مائنڈ نہیں ہے ان کا ویسے۔ تو ماشاء اللہ بڑی خوبصورت تیار کیا آپ نے گاڑی جی، اور ہم اپنے آڈینس کو بھی دکھائیں گے اور ناظرین کو بھی دکھائیں گے کہ دیکھیں کس طرح سے خوبصورتی سے تیار کی ہے۔ نمبر آپ نے کہاں کا لگوایا ہے اس کا؟ اسلام آباد۔ اسلام آباد، کیا وجہ ہے اسلام آباد کا نمبر آپ نے کیوں لگوایا؟ آزاد کشمیر کا نمبر کیوں نہیں لگوایا؟ جی آزاد کشمیر کا، اسلام آباد مین سٹی ہے پاکستان کا۔ اچھا اچھا، یہ دیکھیں جی، یہ ان لوگوں کے لیے بھی پوائنٹ ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ شاید پاکستان سے محبت نہیں کرتے، انہوں نے دیکھے اسپیشل ریکویسٹ پہ اپنا جو ہے نا نمبر اسلام آباد کا لگوایا ہے، جو چیز اس چیز کو شو کرتی ہے کہ واقعی ان کو پاکستان سے، پاکستان کے شہروں سے، اسپیشلی اسلام آباد سے کس قدر ان کو محبت ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ ہم ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی گاڑی کی اتنی ڈیٹیل ویڈیو ہمیں بنانے دی، اور ہم ان کو، ان سے ہم دوسرے لوگوں کو یہی موٹیویشن دیں گے کہ اسی طرح سے سادے انداز میں گاڑی تیار کریں جو بالکل اوور نہ لگیں، اور وہ خوبصورت بھی ہے ہوگی، اور اپنی لک آپ بنائے گی گاڑی۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ہمارے چینل کا نام ہے واک اینڈ ٹیکسلا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے پاس مزید ویڈیوز ہم لے کر آئیں گے۔ تھینک یو سو مچ، السلام علیکم۔